अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू क्लासिक एंटरटेनमेंट चैनल। कैसे हैं आप सब? हम उम्मीद करते हैं कि खैरियत से होंगे और इन्जॉय कर रहे होंगे अपने दिन को। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि जो हर चीज़ का आगाज़ होता है तो उसका इख्तिताम भी होता है, और आज हमारे फेवरेट सिलसिलेवार नावल मेरे सामने वाली खिड़की का भी इख्तिताम हो गया है। जी जनाब, आज मैं आपके लिए लेकर आ गई हूँ मेरे सामने वाली खिड़की की लास्ट एपिसोड नंबर 24, जिसको आपके लिए तहरीर करनी है फरियाल ख़ान। तो फिर जल्दी से चलते हैं नावल की तरफ और देखते हैं कि इस कहानी का इख्तिताम आखिर क्या होता है और क्या होता है फरहाद के साथ। तो जनाब चलते हैं नावल की तरफ, मगर उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कीजिए, आइकन बटन दबाएंगे ताकि हमारी नई और म्यारी वीडियोस आपको सबसे पहले देखने को मिले। तो चलते हैं नावल की तरफ। दिन चढ़ने और ढलने का मुतवाज़िन सिलसिला अपने मदार पर जारी व सारी था। एक नया दिन फिर से निकल आया था, लेकिन आज हस्बे मामूल सूरज के तुलू होते ही लोगों को जल्द अज जल्द अपने अपने तालीमी इदारों और काम पर पहुंचने की जल्दी नहीं थी, क्योंकि आज इतवार था। इसीलिए सब हफ्ते भर की कसर निकाल कर देर से बेदार हुए थे। नाश्ते के बाद रमीज़ लैपटॉप लेकर बैठ गया और कुछ ज़रूरी काम निपटाने लगा, क्योंकि फ़िलहाल शादी की छुट्टियों की वजह से वो ऑफिस जाने की बजाय घर से ही काम कर रहा था। इसी बीच अहमद भी निहायत पुरजोशी के आलम में उसके पास कोई पेशकश लेकर आया, जिसे सुनकर रमीज़ ने सपाट अंदाज से महज 3 लफ्ज़ कहे, बिल्कुल भी नहीं। लेकिन क्यों यार? अहमद की पुरजोशी दुख भरी हैरत में बदल गई। जो डबल सोफे पर रुख मोड़े उसके मुकाबले बैठा था। मैं पहले ही कह चुका हूँ कि मुझे फरहाद से किसी किस्म का कोई राब्ता नहीं रखना। ऐसे में उसके साले की वलीमे में जाने की भी कोई ज़रूरत तो नहीं बनती। उसने तेज़ी से लैपटॉप पर उंगलियाँ चलाते हुए कहा, जिसने फ़िलहाल नज़र का चश्मा लगाया हुआ था, जो वैसे ही काम के दौरान इस्तेमाल करता था। पर वलीमा यहीं कराची में है। वही तेरा वाला सीन है कि लड़का भी शादी के बाद यहीं रहेगा जॉब के लिए, क्योंकि लड़का अपने साले की कंपनी में जॉब पर लगा है। मुनीर आफरीदी, जो कि काफ़ी लैंडलॉर्ड बंदा है, सुना है लड़का कराची पढ़ने आया था और किसी इंस्टीट्यूट में इस लड़की से टकरा गया, जिसके बाद बात शादी तक आ गई और लड़की ज़िद पर आ गई कि इसी से शादी करेगी। इसीलिए मुनीर आफरीदी को लाडली बहन की ज़िद माननी पड़ी। वो बिला वजह की तफसील बताने लगा। मुझे उनकी दास्तान मोहब्बत जानने में कोई दिलचस्पी नहीं है, बेजार सा जवाब मिला। हाँ तू छोड़ उनको, मेन पार्टी पर आते हैं। फरहाद ने खुद फ़ोन करके बाकायदा इसरार किया है कि मैं तेरे साथ आऊँ और तुझे साथ लाने की तो ख़ास ताकीद की है, अहमद ने अपनी बात पर जोर देते हुए बताया। मुझे डायरेक्ट दावत देते हुए उसे शर्म आ रही थी, रमीज़ ने तंज किया। शर्म नहीं आ रही थी, बल्कि वो डर रहा था कि कहीं तो उसे झड़क ना दे। अगर वो इतना ही बहादुर होता तो यशवा के मैटर में फैमिली प्रेशर की वजह से पीछे ना हटता। अहमद ने असल वजह बताई, जो कि दुरुस्त भी थी। और छोड़ ये सब पुरानी बातें हैं, हमारा इन सब से कोई लेना देना नहीं है। अपना गैंग इस बुसिल के बिना अधूरा अधूरा सा है। चल उसे वापस शामिल कर लेते हैं। उसने खुद ही बात बदल कर दी। और जानता है उसे तो ये भी नहीं मालूम कि हमारी शादियाँ हो गई हैं। जब मैंने बताया तो हैरान होने के साथ खुश भी हुआ, लेकिन ये नहीं बताया कि शादी किससे हुई है। आयशा और शफक के साथ चलते हैं ना यार, इंजॉय भी हो जाएगा और उसे शौक भी दे देंगे, अहमद ने पुरजोशी से मज़ीद कहते हुए फिर लाड से इसरार किया। यही वजह है, अगर कोई और सिचुएशन होती तो शायद मैं चला भी जाता, लेकिन आयशा के साथ बिल्कुल भी नहीं। जो हरकत फरहाद ने उसकी बहन के साथ की थी, उसके बाद आयशा कभी उससे मिलना पसंद नहीं करेगी, और ना ही मैं उसे इस बात के लिए फ़ोर्स करूँगा। रमीज़ ने लम्हा भर को हाथ रोकते हुए सर उठाकर वजह बताई। यार वो सब माजी था। हर इंसान कभी ना कभी कोई ना कोई गलती तो कर ही जाता है, उसने भी की। लेकिन अच्छी बात यह है कि अब हम सब इस फेस से निकल कर अपनी अपनी ज़िंदगियों के बेहतरीन मुकाम पर हैं। तो अब गुजरी बातें भुलाकर हम तीनों भी फिर से अपनी दोस्ती की एक नई शुरुआत करते हैं ना, अहमद ने समझाते हुए आखिर में आज से गुजारिश की, क्योंकि वो वाकई इस पुरानी दोस्ती के लिए तरस कर रह गया था। तूने मुझे ऑफ़र की, मैंने तुझे अपना फ़ैसला सुना दिया, जो किसी सूरत नहीं बदलेगा। अब तू यहाँ से जा सकता है। रमीज़ ने बेलचक अंदाज में उंगली से दरवाजे की जानिब इशारा करके उसे चलता करना चाहा। बहुत ही ना कोई ढीठ इंसान है तू, अहमद भी तब कर खड़ा हो गया। देखना, जब तू बूढ़ा होगा ना
तो अपने ख़ानदान का सबसे खड़ूस बूढ़ा कहलाएगा, जो छोटी छोटी बातों की वजह से सारी रिश्तेदारियाँ ख़त्म करके अकेला रह जाएगा और आखिर में सारी फ्रस्ट्रेशन मोहल्ले के मासूम बच्चों पर निकालेगा। अहमद ने बरहमी से उसके मुस्तकबिल की पेशंगोई की और तनक कर वहाँ से चला गया, जिस पर रमीज़ ने कोई तवज्जो नहीं दी। वो इसी तरह अपने काम में मसरूफ़ था जब थोड़ी देर बाद आयशा कमरे में आई और उसी जगह पर बैठ गई जहाँ कुछ देर कबल अहमद मौजूद था। वो कुछ कहने की बजाय चुपचाप उसे देख रही थी, जिसे रमीज़ ने भी महसूस किया। कोई प्रॉब्लम है? उसे मसरूफ़ अंदाज में जानना चाहा। नहीं, बस ऐसे ही बोरियत हो रही है, उसने सरसरीसा जवाब दिया। महरमा भाभी के पास चली जाओ, मशवरा मिला। वहाँ तो हर वक्त ही जाती रहती हूँ, फ़िलहाल तो किसी शादी के फंक्शन में जाने का दिल चाह रहा है। उसकी तजवीज़ रद्द करके उसने नई ख्वाहिश का इज़हार किया। अभी एक हफ़्ता पहले अपनी शादी का फंक्शन अटेंड करके तुम्हारा दिल नहीं भरा? उसने मबहम मुस्कुराहट के साथ नज़र उठाकर देखा। अपनी शादी पर तो सिर्फ थकन ही होती है, और फिर शादी के दौरान जो भाभी ने मेरी बरी में इतने सारे फैंसी ड्रेस रखे थे, उन्हें भी इस्तेमाल में लाने के लिए किसी फंक्शन की ज़रूरत है। उसकी उलझी हुई बातों से समझ नहीं आ रहा था कि उसका मौक़िफ़ क्या है। तुम कहना क्या चाह रही हो? बिलाखिर उसने बराह रास्त पूछ ही लिया। फरहाद के साले की शादी में चलते हैं। उसके गैर मुतवक्का जवाब पर वो थोड़ा हैरान हुआ। अहमद तुम्हें चाबी भर कर गया है ना, मुझे राज़ी करने के लिए? वो आंखों पर से चश्मा उतारते हुए लम्हे भर में नतीजे पर पहुंच गया। उसकी बात ठीक है, हमें अब गुजरी बातें भुलाकर एक नई शुरुआत करनी चाहिए। उसने भी नफ़ी करने के बजाय सीधा मौजू पर आना बेहतर समझा। ये तुम कह रही हो? भूल गई उसने तुम्हारी बहन के साथ क्या किया था? रमीज़ ने संजीदा अंदाज में दरमियान से उठाकर लैपटॉप पास मौजूद मेज़ पर रखा। नहीं भूली, और मुझे ये भी याद है कि मेरी बहन ने उसके लिए हमारे साथ क्या किया था। लेकिन हमने यशवा को भी तो माफ़ करके मौका दिया ना, और आज वो कितनी बदल गई है, ये आप भी जानते हैं। तो हो सकता है फरहाद में भी वक्त के साथ बदलाव आया हो, उसे भी अपनी गलती का एहसास हुआ हो। गलत डिगर पर दोनों चल रहे थे, तो फिर सुधरने का मौका भी दोनों को मिलना चाहिए। उसने रसान से अपना मौक़िफ़ समझाया। वो फौरी तौर पर कुछ ना बोला। जो भी हुआ वो बहुत बुरा था, लेकिन अच्छी बात यह है कि अब इस सब का असर हमारी ज़िंदगियों पर नहीं है। ख़ास तौर पर यशवा, वो एहतशाम भाई के साथ बहुत खुश है और कई बार खुद ये बात कह चुकी है कि अच्छा ही हुआ जो फरहाद पीछे हट गया था, वरना उसे एहतशाम भाई की सूरत इतना अच्छा शौहर ना मिलता। जब मुद्दई को ही मुजरिम से कोई सरोकार नहीं है, तो आप क्यों उसे ज़बरदस्ती की सज़ा दे रहे हैं? उसने उसी तरह मज़ीद कहा। तुम उसकी इतनी वकालत क्यों कर रही हो? उसने उल्टा सवाल किया। क्योंकि मैं जानती हूँ कि अंदर ही अंदर आप भी अपने दोस्तों को और उनकी दोस्ती को याद करते हैं, लेकिन बस ये सोच कर रुक जाते हैं कि कहीं मुझे ये सब नागवार न गुस्से। आयशा ने तुर्की बतों की उसके ख्यालात की तर्जुमानी की तो वो उसके इतने सही अंदाजे पर लाजवाब हो गया। यकीन करें, मेरा जहन इतना छोटा नहीं है जो माजी की बातों को पकड़कर हाल ख़राब करे। अगर वो यशवा की ज़िंदगी में वापस आने की कोशिश करता तो ये बात किसी सूरत काबिल कबूल नहीं होती। लेकिन यहाँ तो यशवा का या हमारी फैमिली का कोई लेना देना ही नहीं है। उसे तो बस आपसे गर्ज है। अशफाक अहमद लिखते हैं कि जो चला जाए उसे जाने दो, और जो वापस आना चाहे उस पर दरवाज़ा बंद मत करो। फरहाद अपने दोस्त के पास वापस आना चाह रहा है, और फरहाद का दोस्त भी खुद ये ही चाहता है, बस मान नहीं रहा है। आयशा ने अपना नरम हाथ उसके मजबूत हाथ पर रखते हुए कहा, जिस पर लगी मेहंदी अब हल्की पड़ने लगी थी। तुम्हें मेरा उससे मिलना जुलना सच में बुरा नहीं लगेगा? उसने भी जिद बहस की बजाय सीधा तस्दीक चाहिए। जिस जायज़ काम से मेरे शौहर को थोड़ी सी भी खुशी मिलती हो, मुझे वो कभी भी बुरा नहीं लग सकता। उसने मुस्कुराते हुए इजाफी जवाब दिया तो वो भी मुस्कुरा दिया, जिसे अपनी मामला फ़हम बीवी पर बेहद प्यार आया। तो फिर मैं तैयारी करूं शादी में जाने की? आयशा ने खड़े होते हुए तायीद चाही तो रमीज़ ने पूरी रजामंदी के साथ अज़वात में सर हिला दिया। थैंक यू फ्रॉम द डेप्थ ऑफ माई हार्ट, आयशा ने शौकी से कहते हुए झुककर इसके गाल पर बोसा दे डाला। तुम भी थोड़ा थोड़ा छिजोरपन सीख गई हो, उमाय ने खीज़ी से बोला।
صحیح کا انسان کے ساتھ تھوڑا چچورا پن ہو جانے میں کوئی حرج نہیں ہے۔ عائشہ نے یوں ہی جھکے ہوئے محبت بھری سرگوشی میں جواب دیا جو اس کی روح تک کو مسرور کر گیا۔ تم تیار نہیں ہوئی؟ جہانزیب نے ہمنہ کے کمرے میں داخل ہوتے ہوئے تعجب کا اظہار کیا۔ میں نے بتایا تو تھا بھیا کہ میں نہیں جا رہی ہوں، آپ اور بھابھی چلے جائیں۔ بیڈ پر نیم دراز ہمنہ نے جواب دیا جو چپس کھاتے ہوئے سامنے دیوار پر نصب LED میں کوئی فلم دیکھ رہی تھی۔ چلی چلو بیٹا، تھوڑا موڈ فریش ہو جائے گا، اس نے نرمی سے اظہار کیا۔ بھیا میں کیا کروں گی آپ کے CEO کے فنکشن میں جا کر، آپ اور بھابھی چلے جائیں۔ اس نے بھی پھر انکار کیا۔ تبھی مہر ماں بھی وہاں آ گئی۔ یہ منع کر رہی ہے جانے سے، جہانزیب نے اسے بتایا۔ تم جا کر ریڈی ہو، تمہارے کپڑے پریس کر دیے ہیں، باقی اسے تو میں تیار کرتی ہوں۔ مہر ماں نے یہ بیڑا خود اٹھایا۔ یار بھابھی یہ چیٹنگ ہے، آپ صبح تک میری پارٹی میں تھی نا، ہمنہ نے ایموشنل بلیک میلنگ کی۔ میں ابھی بھی آپ کی پارٹی میں ہی ہوں میری جان، اسی لیے تو آپ کو اپنے ساتھ پارٹی میں لے جانا چاہ رہی ہوں، وہ اطمینان سے کہتی ہوئی اس کی الماری کی جانب بڑھی تاکہ ڈریس نکال کر اسے دے سکے، جبکہ جہانزیب بھی اس طرف سے مطمئن ہو کر تیار ہونے چلا گیا۔ رات کے وقت خوبصورت برقی کمکموں سے سجا ہال دور سے ہی بہت دلکش لگ رہا تھا، جہاں اس وقت دعوت ولیمہ جاری تھی۔ ڈارک گرے 2 پیس میں تیار فرحات ایک ویٹر کو کچھ ہدایت دے رہا تھا جب کسی نے اس کے دائیں کندھے پر تھپکی دی تو وہ اس طرف پلٹا۔ میں یہاں ہوں، بائیں طرف سے آواز آنے پر فرحات اس جانب مڑا تو وائٹ شرٹ کے ساتھ لائٹ پیچ کلر کا 2 پیس پہنے احمد کھڑا ملا۔ ارے تو آ گیا، وہ خوشگوار انداز میں اس سے گلے ملا۔ ہاں تو کیا نہیں آنا تھا؟ اس نے الٹا سوال کیا۔ نہیں، مجھے لگا شاید تو نہیں آئے گا، وہ تصحیح کرتے ہوئے الگ ہوا۔ مانا بہت کچھ بدل گیا ہے لیکن مفتہ چھوڑنے والی میچورٹی میرے اندر ابھی تک نہیں آئی ہے، اس نے شرارتی سا جواب دیا۔ اور وہ کبھی آئے گی بھی نہیں، فرحات جھٹ سے بولا جو پہلے سے زیادہ وجیح ہو گیا تھا۔ رمیز نہیں آیا؟ اگلے ہی پل فرحات نے آہستگی سے سوال کیا۔ کوئی جواب دینے کے بجائے احمد نے معنی خیز نظروں سے اس کے عقب میں اشارہ کیا۔ وہ ناسمجھی کے عالم میں پلٹا تو رمیز کو وہیں کھڑا پایا جس نے جینس کے ساتھ وائٹ شرٹ کے اوپر ڈارک بلو کوٹ پہنا ہوا تھا۔ فرحات کو لمحے بھر کے لیے یقین نہیں آیا کہ وہ اس کے بلانے پر آ گیا ہے اور اتنے عرصے بعد تینوں پھر سے ایک ساتھ کھڑے ہیں۔ کیسے ہو؟ فرحات نے ہچکچاتے ہوئے مسافر کے لیے ہاتھ آگے بڑھایا۔ کوئی جواب دینے یا ہاتھ تھامنے کے بجائے رمیز چند لمحے اسے سپاٹ نظروں سے دیکھتا رہا اور پھر آگے بڑھ کر گلے لگ گیا۔ دوستوں سے ملنے کے آداب بھی بھول گیا کمینے، رمیز نے اپنائیت بھرا طعنہ دیا تو نہ صرف اس کے لبوں پر مسکراہٹ ابھری بلکہ پورے وجود میں سرشاری کی ایسی لہر دوڑی کہ آنکھوں میں نمی اترتی محسوس ہوئی، جبکہ پاس کھڑا احمد بھی خود پر قابو نہ رکھتے ہوئے ان سے آ کر لپٹ گیا۔ کب سے ٹوٹی ہوئی دوستی کی یہ زنجیر بالآخر آج تینوں کڑیاں ملنے پر دوبارہ پہلے سے بھی بہتر انداز میں جڑ گئی تھی، پھر کبھی نہ ٹوٹنے کے لیے۔ چلو دوستی کی پھر ایک نئی بنیاد رکھتے ہیں، خود پابند ہوتے ہیں، اسے آزاد رکھتے ہیں۔ پرانے شکوے گلے کرنے سے اب کیا حاصل؟ برائی بھول جاتے ہیں، اچھائی یاد رکھتے ہیں۔ چلو دوستی کی پھر ایک نئی بنیاد رکھتے ہیں۔ میں دوستی کے آداب بھولا نہیں تھا، بس ڈر رہا تھا کہ کہیں دوست پچھلی باتوں کی وجہ سے گلے لگانے سے انکار نہ کر دے۔ فرحات کے گلوگیر انداز میں بیک وقت ندامت اور ڈر تھا۔ دوست ہوتا ہی وہ ہے جو پچھلی باتیں درگزر کرتے، رمیز نے الگ ہو کر مسکراتے ہوئے کہا تو وہ چپ چاپ چند لمحے اسے دیکھا گیا جس کی موجودگی پر اسے اب تک یقین نہیں آیا تھا۔ آئی ایم سوری یار، مجھے وہ سب نہیں، چھوڑ جانے دے، بس یہی کافی ہے کہ تو ہٹ دھرمی سے اڑے رہنے کے بجائے شرمندہ ہے۔ اب گزری باتیں جانے دیتے ہیں اور آج کی بات کرتے ہیں۔ وہ شرمندگی سے کہنے ہی لگا تھا کہ رمیز نے بات کاٹ دی تو فرحات تشکر آمیزی سے اسے دیکھنے لگا۔ ہاں آج کی بات کرتے ہیں، یہ بتا آج کھانے میں کیا ہے؟ احمد ماحول بدلنے کے لیے واپس اپنے غیر سنجیدہ انداز میں آ گیا۔ جوتے ہیں، وہ بھی اس خوشی میں کہ تم دونوں نے شادی کر لی اور مجھے بتایا تک نہیں۔ فرحات بھی پرانی ٹون میں آگے لوٹ آیا۔ تم نے بتایا یا بلایا تھا؟ تم نے بتایا یا بلایا تھا؟ احمد نے الٹا طنز کیا۔ ہاں تو کیسے بلاتا؟ یہ بات نہیں کر رہا تھا؟ اور تیرے رونے گانے نہیں ختم ہوتے کہ شادی میں پہننے کے لیے کپڑے نہیں ہیں، وہاں آنے کے لیے کرایہ نہیں ہے،
اس نے بھی بنا لگی لپٹی کے اصل بات کا تانا مارا۔ ویسے ابھی دونوں اکیلے آئے ہو کیا؟ میں نے کہا تھا کہ بھابھیوں کے ساتھ آنا۔ میں بھی تو دیکھوں کون ہیں وہ بیچانیاں جن پر یہ شریف پرومیکس اور بیوقوف پرومیکس کا عذاب نازل ہوا ہے۔ فرحاد نے سوال کرتے ہوئے دونوں پر وار کیا۔ نہیں نہیں، انہیں ساتھ لائے ہیں اپنے بزدل الٹرا پرومیکس دوست سے ملوانے۔ رمیز نے بھی جوابی حملہ کر کے حساب برابر کر لیا۔ ہائے فرحاد! تبھی اورنج سوٹ میں تیار چہکتی ہوئی شفق اس طرف آئی، جس کے ساتھ نفیس سا ڈارک بلو سوٹ زیب تن کیے عائشہ بھی تھی۔ تم یہاں کیا کر رہی ہو؟ وہ خاصا حیران ہوا۔ کیا مطلب کیا کر رہی ہو؟ تم نے ہی تو بلایا تھا۔ اس نے خفگی سے آنکھیں سکیڑیں۔ میں نے کب بلایا؟ اور عائشہ آپ یہاں؟ میرا مطلب آپ کیسی ہیں؟ وہ ساتھ ہی نہایت مہذب انداز میں اس کی جانب متوجہ ہوا۔ اسے لگا وہ مسز احمد کی حیثیت سے آئی ہے۔ میں ٹھیک ہوں، اور آپ کو برادر ان لا کی شادی بہت مبارک ہو۔ اس نے بھی کوئی پرانی تلخی لہجے میں لائے بنا شائستگی سے جواب دیا۔ تھینکس، آپ یقیناً یہ میرے ساتھ آئی ہیں کیونکہ تم نے مسٹر اینڈ مسز رمیز کو بلایا تھا نا؟ اس کی بات مکمل ہونے سے قبل ہی رمیز نے عائشہ کے کندھے کے گرد بازو حمائل کرتے ہوئے کہا۔ کیا؟ فرحاد کو صحیح معنوں میں شوق لگا۔ ہاں، ابھی 1 ہفتہ پہلے ہی ہماری شادی ہوئی ہے، رمیز نے مزید بتایا، اور یہ آفت میرے ساتھ آئی ہے۔ اب احمد نے شفق کے گرد حصار کرتے ہوئے بتایا تو شفق نے خفگی سے اسے کوہنی ماری، جبکہ فرحاد کو لگا کہ وہ حیرت کے مارے بے ہوش ہو جائے گا۔ یہ سب کب اور کیسے ہوا؟ اس کی آنکھیں حیرت سے پھٹی رہ گئی تھیں، جس سے دونوں کو بے حد مزہ آ رہا تھا۔ ارے بات کچھ یوں ہے کہ میری فیس بک، میں بتاتا ہوں۔ شفق کی زبان اسٹارٹ ہوئی تھی کہ احمد نے مداخلت کر کے اس کی زبان کا اس شے نے خود تھام لیا۔ دراصل تیرے اور رمیز کے جانے کے بعد جب میں اوپر اکیلا رہ گیا تو عفت آنٹی نے کہا کہ چلو بیٹا، اب تم بھی کھولی خالی کرو، کیونکہ انہیں اوپر اب ڈھنگ سے ایک پورشن بنانا ہے جہاں شفق اپنے شوہر کے ساتھ رہے گی، کیونکہ وہ اپنی اکلوتی بیٹی کو خود سے دور نہیں بھیجنا چاہتی۔ اسی لیے کوئی ایسا لڑکا ڈھونڈ رہی ہیں جو گھر داماد بن کر ان کے ساتھ رہے۔ جب تک لڑکا ڈھونڈنے کی مہم جاری تھی تو انہوں نے گھر کا کام شروع کرنے کا سوچ لیا۔ وہیں میں نے آنٹی کے آگے عرضی رکھ دی کہ مجھے بھی تو آپ لوگ کب سے جانتے ہی ہیں، فیملی میری اب ہی نہیں ہے، تو گھر سے نکالنے کے بجائے مجھے ہی گھر داماد بنا لیں۔ انہوں نے میری تجویز پر غور کرنے کے لیے وقت مانگا، اور اس دوران میری اچھی نوکری بھی لگ گئی، تو اس طرح یہ فیصلہ میرے حق میں ہو گیا۔ اس نے اصل بات چھپا کر وہ کہانی سنائی جو سب کے لیے تیار کر رکھی تھی۔ اسٹرینج، سوری، میرا مطلب ہے کہ بہت مبارک ہو تم دونوں کو۔ فرحاد نے پہلا لفظ بے ساختہ بولنے کے بعد یکدم ہڑبڑا کر تصحیح کی۔ اور تم دونوں؟ کیونکہ یہ میرے لیے زیادہ شاکنگ ہے کہ تم دونوں کیسے؟ فرحاد رمیز اور عائشہ کے حوالے سے امڑتی حیرت قابو نہیں کر پا رہا تھا۔ یہ جتنا شاکنگ ہے اتنا ہی سمپل بھی۔ امی نے جب مجھ سے شادی کی بات کی تو میرے ذہن میں پہلا خیال عائشہ کا ہی آیا، اسی لیے میں اپنی عرضی لے کر ان کے گھر حاضر ہو گیا۔ اب رمیز نے بتانا شروع کیا، اور جس کی عرضی بھیا بخوشی قبول کرنے کے لیے تیار ہو گئے، اس شخص میں کوئی تو بات ہوگی۔ بس یہ سوچ کر میں نے بھی ہاں کر دی، اور میری سوچ کئی گنا زیادہ سچ ثابت ہوئی۔ آگے کی بات عائشہ نے مسکرا کر مکمل کرتے ہوئے رمیز کو محبت آمیز نظر سے دیکھا۔ واو، وہ بس اتنا ہی کہہ پایا۔ اب اگر ہمارا انٹرویو لے چکی ہو تو ہمیں بھی اپنی زوجہ محترمہ سے ملوا دو، شفق نے دھیان دلایا۔ اوہ ہاں، میں بھی بلا کر لاتا ہوں۔ خیال آنے پر وہ کہتا ہوا وہاں سے چلا گیا۔ ادھر آنا ذرا۔ شفق اچانک احمد کو کھینچ کر ایک کنارے پر لے گئی، جس پہ ان دونوں نے خاص توجہ نہیں دی۔ تم نے فرحاد کو ہماری شادی والی اصل بات کیوں نہیں بتائی کہ میرے ساتھ وہ حادثہ ہوا تھا؟ وہ تو تمہارا پکا دوست ہے نا، تو اس سے ہی کیوں چھپایا؟ وہ ذہن میں کل ملاتا سوال زبان پر لے آئی۔ وہ میرا دوست صحیح، لیکن تم میری عزت ہو، اسی لیے تمہاری آبرو پردے میں ہی رہنی چاہیے۔ اس کے ٹھہرے ہوئے جواب پر شفق کا دل زور سے دھڑکا۔ تم بھی آئندہ اس بات کا خیال رکھنا، اور کسی کے بھی سامنے نان اسٹاپ شروع ہونے کے بجائے سیدھا کہہ دینا کہ بڑوں کی مرضی سے ہماری ارینج میرج ہوئی ہے، سمجھ گئی؟ اس نے آگے کے لیے بھی اسے نرمی سے تاکید کی۔ جواباً وہ محض اس بات میں سر ہلا سکی کیونکہ احمد کے اس عمل پر آج شفق کے دل میں اس کا مقام مزید معتبر ہو گیا تھا۔ احمد!
فرحاد کی پکار پر دونوں پلٹے اور اس کی طرف چلے آئے۔ یہ ہے میری وائف زینب، اور زینب یہ ہیں رمیز بھائی اور یہ ہیں احمر بھائی، ہے نا؟ وہ تعارف کرانے ہی لگا تھا کہ ڈارک پنک سوٹ میں تیار وہ پیاری سی لڑکی خود ہی بول پڑی۔ ارے واہ، آپ کو کیسے پتہ چلا؟ احمر نے خوشگوار انداز میں جاننا چاہا۔ فرحاد ہمیشہ آپ لوگوں کے بارے میں بہت باتیں کرتے ہیں، اور انہوں نے یونیورسٹی ٹائم کی آپ لوگوں کی فوٹوز بھی دکھائی تھیں، لیکن ان میں رمیز بھائی کو چشمہ لگا ہوا تھا۔ اس نے وضاحت کرتے ہوئے نکتہ اٹھایا۔ ارے ہاں، تیرا چشمہ کہاں گیا؟ اب فرحاد کو بھی خیال آیا۔ آئی سائٹ سیٹ ہو گئی تھی تو اتار دیا، اب بس لیپ ٹاپ یوز کرتے ہوئے لگاتا ہوں، اس نے سادگی سے وضاحت کی۔ آپ لوگ ہماری شادی پر نہیں آئے؟ اتنا مس کیا انہوں نے آپ کو۔ کتنا اچھا ہو جاتا اگر آپ لوگ اپنی ٹف جاب سے کچھ دنوں کی چھٹی لے لیتے، اس نے اپنا ہی ایسے شکوہ کیا۔ غالباً فرحاد نے یہ چھٹی والا بہانہ بنایا تھا۔ کوشش کی تھی مگر چھٹی ملی نہیں، لیکن کوئی بات نہیں، اب مل گئے ہیں ہم لوگ۔ رمیز نے سہل انداز میں فرحاد کا بہانہ سنبھال لیا۔ تبھی ایک لڑکی زینب کو بلانے آئی تو وہ ان لوگوں سے معذرت کرتی ہوئی وہاں سے چلی گئی۔ تم لوگ بیٹھو، لیکن فنکشن ختم ہوتے ہی کھسک مت جانا، مجھے فرصت سے بہت ساری باتیں کرنی ہیں۔ فرحاد نے انہیں پیشکش کی ساتھ ساتھ تاکید بھی کی۔ پھر وہ لوگ ایک ٹیبل کے گرد بیٹھ گئے، جبکہ فرحاد اور زینب دیگر مہمانوں کو اٹینڈ کرنے لگے۔ اسی دوران منیر آفریدی نے انہیں اپنے کچھ خاص مہمانوں سے ملوایا، جنہیں یہاں دیکھنے کی فرحاد کو ہرگز توقع نہیں تھی۔ یہ ہیں مسٹر اینڈ مسز جہانزیب سکندر، اور یہ ہیں مسٹر اینڈ مسز احتشام وحید۔ یہ نہ صرف ہماری کمپنی کے ون آف دا بیسٹ امپلائیز ہیں، بلکہ مجھے ملے اب تک کے لوگوں میں بھی سب سے بہترین ہیں۔ اینڈ دا بیسٹ پارٹ از، اب یہ دونوں بھی آپس میں سالے بہن ہوئی ہیں، اور یہ میری بہن کی بھابھی ہیں زینب، اینڈ یہ ان کے ہسبینڈ فرحاد۔ منیر آفریدی نے نہایت گرم جوشی سے ان سب کا آپس میں تعارف کروایا۔ سر، یہ آپ کی اعلیٰ ظرفی ہے جو ہر بار آپ ہماری اتنی تعریف کر دیتے ہیں۔ ڈارک براؤن 2 پیس میں احتشام مسکراتے ہوئے مشغول ہوا۔ سب آپس میں مسکرا کر رسمی جملوں کا تبادلہ کرنے لگے، جبکہ یشفا اور فرحاد ایک دوسرے کو دیکھ کر چند لمحوں کے لیے سکتے میں آ گئے تھے۔ فرحاد، زینب کے ہلانے پر وہ ہوش میں آیا۔ کیا آپ لوگ ایک دوسرے کو جانتے ہیں؟ منیر آفریدی نے اس کا حیران کن تاثر دیکھتے ہوئے اندازاً پوچھا۔ جی، یہ ہمارے ایکس نیبر رہ چکے ہیں۔ بلیک جینز، وائٹ شرٹ کے اوپر بلیک کوٹ پہنے جہانزیب نے متوازن انداز میں تصدیق کی، کیونکہ پرانی باتوں کی تپش لہجے میں لانے کا نہ یہ موقع تھا اور نہ اس سے کچھ حاصل تھا۔ اوہ دیٹس گریٹ، پھر تو مزید تعارف کی ضرورت ہی نہیں۔ منیر آفریدی نے خوشگوار انداز میں ان سے مزید چند باتیں کیں اور پھر وہاں سے آگے بڑھ گئے۔ بھیا وہ دیکھیں، عائشہ آپی۔ ویل چیئر پر موجود ہمنا نے اچانک ایک ٹیبل کے گرد اشارہ کیا تو سب نے اس کے تعاقب میں دیکھا۔ ارے ہاں، یہ لوگ یہاں کیا کر رہے ہیں؟ بلیک ڈریس میں نفاست سے تیار مہرما کو بھی تعجب ہوا۔ میں نے احمر اور رمیز کو بھی انوائٹ کیا تھا، اور آپ لوگ بھی وہیں بیٹھ جائیں، فرحاد نے بتاتے ہوئے پیشکش کی۔ آپ لوگ انہیں جانتے ہیں؟ زینب کو اشتیاق ہوا۔ جی، دراصل عائشہ اور رمیز میرے بہن بہنوئی ہیں، جبکہ احمر اور شفق ہمارے موجودہ نیبر ہیں، جہانزیب نے تصدیقی جواب دیا۔ ارے واہ، یہ تو بڑا پیارا اتفاق ہو گیا کہ سبھی ایک دوسرے کو جانتے ہیں، اسے خوشگوار حیرت ہوئی۔ نہیں، سب نہیں، ایکچولی میں ابھی ایک ہفتہ پہلے ہی اس فیملی کا ممبر بنا ہوں، احتشام نے ہنستے ہوئے بتایا۔ چلیں آج آپ کا بھی سب سے تفصیلی تعارف کروا دیتے ہیں، مہرما نے دوستانہ انداز میں کہا، اور پھر یہ سب لوگ اسی طرف بڑھ گئے۔ زینب بھی کچھ دوسرے مہمانوں کے پاس چلی گئی، جبکہ فرحاد وہیں کھڑا رہا جہاں سے یہ لوگ جا رہے تھے۔ یشفا، فرحاد نے پاس سے گزرتی یشفا کو دھیرے سے پکارا تو وہ رک کر سوالی انداز میں پلٹی، جو ریڈ سوٹ میں دعوت کی مناسبت سے تیار تھی۔ آئی ایم سوری میرے ایک لفظ کے لیے، میرے ہر اس عمل کے لیے جس نے تمہیں ہرٹ کیا تھا۔ اس نے دھیرے سے اپنی ہر غلطی کا اعتراف کر لیا۔ اپنی خوشگوار زندگی کے صدقے میں نے تمہیں معاف کیا۔ تم بھی اپنی زندگی خوشگوار رکھنا چاہتے ہو تو پرانی غلطیاں مت دہرانا اور ایک وفادار شوہر رہنا۔ یشوا نے کسی بھی قسم کے طنز یا طعنے سے آری نہایت ٹھہرا ہوا پرسکون جواب دیا۔ شادی کے بعد میں نے وہ سارے غلط کام چھوڑ دیے ہیں جنہیں کرنا کبھی میں فیشن اور فخر سمجھتا تھا، اس نے نظریں جھکا کر بتایا، کیونکہ اب غلطی کا احساس جو ہو گیا تھا۔
جان کر خوشی ہوئی۔ تمہارے مستقبل کے لیے نیک تمنائیں۔ اس نے سادگی سے بات ختم کر دی۔ تمہارے لیے بھی، بے لوث جواب ملا۔ پھر یشوا وہاں سے آگے بڑھ کر ذرا فاصلے پر چلتے احتشام کے پاس آئی اور مسکراتے ہوئے احتشام کے بازو کے گرد ہاتھ لپیٹ لیا۔ معاف کر دینے کے بعد اس کے دل سے وہ ذرا برابر خلش بھی ختم ہو گئی تھی جو کبھی بھولے بھٹکے اسے بے چین کر دیا کرتی تھی۔ دوسری جانب فرحاد بھی زینب کے پاس چلا آیا اور اس کے گرد محبت سے بازو حمائل کر لیا۔ آج وہ بھی معافی مانگ لینے کے بعد اپنے ضمیر کے اس بوجھ سے آزاد ہو گیا تھا جو کہیں نہ کہیں اسے ملال کر ڈنک مار کر شدید ندامت میں مبتلا کر دیا کرتا تھا۔ نیا ایک رشتہ پیدا کیوں کریں ہم، بچھڑنا ہے تو جھگڑا کیوں کریں ہم، خاموشی سے ادا ہو رسم دوری، کوئی ہنگامہ برپا کیوں کریں ہم، وفا اخلاص قربانی محبت، اب ان لفظوں کا پیچھا کیوں کریں ہماری ہی تمنا کیوں کرو تم، تمہاری ہی تمنا کیوں کریں ہم، کیا تھا عہد جب لمحوں میں ہم نے، تو ساری عمر ایفا کیوں کریں ہم، یہ کافی ہے کہ ہم دشمن نہیں ہیں، وفاداری کا دعویٰ کیوں کریں ہم۔ جان ایلیا۔ جہاں زیب، مہرما، ہمنا، رمیز، عائشہ، احمد، شفق، احتشام، یشوا، یہ سب لوگ اس وقت ایک بڑی سی ٹیبل کے گرد ایک ساتھ بیٹھے ہوئے کھانے کے ساتھ ساتھ خوشگپیوں میں بھی مصروف تھے، کیونکہ یہ پہلا موقع تھا جب سب لوگ یوں اطمینان سے اکٹھے ہوئے تھے۔ اچھا، اب میں ایک مزے کی بات بتاتی ہوں۔ ہمنا کو اچانک کچھ یاد آیا۔ جس دن ہم لوگ ہمارے موجودہ گھر میں شفٹ ہوئے تھے نا، اس دن رفت آنٹی ہمارے گھر آئی تھیں اور ان کے آنے کے تھوڑی دیر بعد دروازہ بجا۔ جب عائشہ آپی نے جا کر دروازہ کھولا تو سامنے ایک لڑکا کھڑا تھا، اور بتایا اس نے کیا کہا؟ ہمنا نے بات روک کر تجسس پھیلایا۔ کیا کہا؟ شفق نے سب کی ترجمانی کی۔ اس نے کہا کہ میں عفت آنٹی ہوں، یہ سامنے احمد کے گھر میں رہتا ہوں، اور جب آپی نے ہمیں بتایا تو ہم اتنا ہنسے کہ مت پوچھیں۔ ہمنا نے ہنس کر تالی مارتے ہوئے بات مکمل کی تو باقی سب بھی ہنس دیے، جبکہ احمد جھیپ کر رہ گیا۔ ہاں، یہ میرے ساتھ بھی ہوا تھا جب یہ لوگ تینوں نئے نئے ہمارے گھر میں شفٹ ہوئے تھے، تو ایک دن اوپر کچھ ٹھوکنے کی آواز آئی۔ امی نے مجھے جلدی سے اوپر بھیجا کہ منع کروں ورنہ دماغ خراب ہو جائے گی۔ جب میں نے جا کر احمد سے پوچھا کہ کس چیز کی آواز تھی تو انہوں نے کہا، قسم سے میں کیل پر دیوار نہیں ٹھوک رہا تھا، مطلب ایک تو خود ہی سچ بتا دیا، وہ بھی الٹا۔ شفق نے بھی مزے سے ایک قصہ بتایا۔ یہ شدید بھوکلاہٹ میں ایسے ہی بلنڈر کرتا تھا۔ رمیز نے بھی تائید کی۔ آپ کا بھی ایک قصہ ہے میرے پاس رمیز بھائی؟ ہمنا کی توپ کا رخ اس کی جانب ہوا۔ جس دن ان کا مجھے ٹیوشن دینے کا پہلا دن تھا، اس دن رمیز بھائی نے 2+2 کا جواب بھی بوکھلاہٹ کے مارے باقاعدہ کیلکولیٹر میں چیک کر کے لکھا تھا، جس پر میں اور بھیا ایک دوسرے کو ایسے دیکھ رہے تھے کہ یہ بندہ مجھے کامرس کی ٹیوشن دے گا، ہے نا بھیا؟ اس نے مزے سے بتاتے ہوئے تائید چاہی تو جہاں زیب نے بھی مسکراتے ہوئے سر ہلایا۔ ہاں، تو وہ میرا کسی بڑی کلاس کے اسٹوڈنٹ کو ٹیوشن دینے کا بالکل پہلا تجربہ تھا۔ اس نے کھسیانہ ہو کر پہلو بدلا۔ اب میرے دل کو تھوڑی تسلی ہوئی کہ میں اکیلے بے عزت نہیں ہو رہا، احمد نے سکون کا سانس لیتے ہوئے کہا۔ خیر، یہ سب پرانی باتیں تھیں۔ وقت کے ساتھ ساتھ انسان بہت کچھ سیکھتا ہے اور گروم ہوتا ہے، اینڈ نو ڈاؤٹ کہ ان دونوں نے ہماری نظروں کے سامنے ہی خود کو بہت گروم کیا ہے، اور عقل مندی بھی یہی ہے کہ غلطیوں سے سبق سیکھ کر موو آن کیا جائے۔ جہاں زیب نے سادگی سے تجزیہ کیا۔ بالکل، جیسے آپ نے بھی تو اتنے بڑے حادثے کے بعد موو آن کیا اور اب ہیپی میرڈ لائف گزار رہے ہیں۔ شفق نے فوری تائید کی۔ کون سا حادثہ؟ مہرما نے ناسمجھی سے پوچھا۔ وہی کہ کافی پہلے جس لڑکی سے یہ پسند کی شادی کرنے جا رہے تھے، عین شادی والے دن پولر سے واپس آتے ہوئے بیچاری کا ایکسیڈنٹ ہو گیا، جس کے صدمے کی وجہ سے یہ بہت ہی بدمزاج ہو گئے تھے۔ لیکن جب سے آپ سے شادی ہوئی ہے ماشاءاللہ یہ پہلے سے بہت اچھے ہو گئے اور اب زیادہ کسی پر غصہ نہیں کرتے، تو یہ موو آن کرنے سے ہی ہوا نا؟ ویسے مجھے یہ بتانے سے منع کیا گیا تھا، لیکن اب تو معاملہ دوسرا ہے اور اب سب سیٹ بھی ہے تو بتا دیا۔ اچھا، اسے دوسروں کو بھی موو آن کرنے کی موٹیویشن ملے گی۔ حسب عادت شفق نے اپنی نان اسٹاپ چلتی زبان سے وہ تباہی مچا دی تھی جس کا اسے خود بھی احساس نہیں تھا۔ جہاں باقی سب سکتے میں تھے،
وہیں احمر اور رمیز کا دل چاہا کہ ابھی ٹیبل کے نیچے جا کر چھپ جائیں۔ جہاں زیب یہ کب ہوا؟ مہرماں شدید حیرت کے عالم میں گویا ہوئی۔ مجھے خود نہیں پتا، اور ایسا کچھ نہیں ہوا ہے، یقین نہ آئے تو ان لوگوں سے پوچھو۔ اس نے صفائی دیتے ہوئے اپنی بہنوں کو گواہ بنایا۔ بھیا ٹھیک کہہ رہے ہیں بھابھی، ہم نے آج تک آپ کے سوا ان سے کسی کا ذکر بھی نہیں سنا۔ پھر شادی اور ایکسیڈنٹ تو بہت دور کی بات ہے، عائشہ نے فوری تائید کی۔ تم سے یہ سب کس نے کہا شفق؟ یشوا نے جاننا چاہا۔ فرحاد نے جھٹ سے جواب ملا، اور فرحاد پر بھی اس وقت برائی آئی ہوئی تھی جو اسی پل ان لوگوں کی ٹیبل پر چلا آیا۔ آپ لوگوں کو کچھ چاہیے؟ فرحاد نے میزبانی کے تقاضے نبھاتے ہوئے استفسار کیا۔ ہاں، جواب چاہیے۔ یشوا کے سخت انداز پر وہ کھٹکا۔ انہیں ایکسیڈنٹ والی بات پتہ چل گئی ہے۔ ہادی اب وضاحت کرو۔ احمد نے اطلاع دی تو وہ بھی دنگ رہ گیا۔ اب بتاؤ تم نے ایسا کیوں کیا؟ جہاں زیب نے سختی سے پوچھا۔ میں نے جان بوجھ کر ایسا نہیں کیا تھا۔ اس دن ہماری بائک بہت اسپیڈ میں تھی، اور جب تک میں نے بریک لگایا تب تک آپ کی گاڑی ہٹ ہو چکی تھی، اور ہم مانتے ہیں کہ ہمیں اسپاٹ سے بھاگنا نہیں چاہیے تھا، لیکن غلطی ہو گئی۔ ویری سوری۔ فرحاد نے اپنی سمجھ کے مطابق صفائی دیتے ہوئے در حقیقت انجانے میں ایک اور رائتا پھیلا دیا تھا، جس کے باعث احمر اور رمیز نے بے ساختہ اپنا سر پیٹ لیا۔ کیا؟ اس کا مطلب وہ کافی عرصے پہلے جو میری گاڑی پر ڈینٹ آیا تھا وہ تم لوگوں نے مارا تھا؟ جہاں سے حیرت زدہ سا نتیجے پر پہنچا۔ جی، آپ کو تو پتہ چل گیا تھا نا؟ فرحاد خود بھی متعجب ہوا۔ ابے الو، یہ نہیں بتانا تھا۔ احمد نے دانت پیس کر تصحیح کی۔ تو پھر کون سی ایکسیڈنٹ والی بات پتہ چل گئی؟ وہ الجھا۔ وہ تمہیں نے تو کہا تھا کہ جہاں زیب جس لڑکی کو پسند کرتا تھا، شادی والے دن اس کا ایکسیڈنٹ ہو گیا تھا، تب سے اس کے غم میں یہ بد دماغ ہو گیا ہے، کہا تھا کہ نہیں؟ شفق نے جھلا کر یاد دلایا تو اب صحیح معنوں میں اس پر بجلی گری۔ جواب دو، مہربان نے زور دیا۔ ہاں کہا تھا، لیکن مجھے یہ رمیز نے بتایا تھا۔ اس نے پرسوچ جواب دیتے ہوئے یکدم اپنے برابر بیٹھے رمیز پر سارا ملبہ ڈال دیا۔ سب کی نظریں رمیز پر گئیں۔ کیا میں نے؟ رمیز سٹپٹا گیا۔ ہاں، ٹیوشن پڑھانے تو ہی جاتا تھا نا ان کے گھر، وہ ڈھٹائی سے مزید بولا۔ ہاں میں ٹیوشن پڑھانے جاتا تھا، لیکن مجھے کیا احمد نے بتایا تھا؟ رمیز نے بھی فوری یہ صحرا اپنے برابر بیٹھے احمد کے سر باندھ دیا۔ اب سب کی نگاہیں احمد پر تھیں۔ احمد نے بوکھلا کر اپنے برابر میں دیکھا تاکہ وہ بھی ان دونوں کی طرح یہ الزام کسی اور کے سر پر ڈال سکے، مگر اس کے برابر میں کوئی نہیں تھا۔ پتہ نہیں ایسی ڈینجرس سچویشن میں آٹومیٹیکلی کیسے آ جاتا ہوں، احمد بے بسی سے بڑبڑایا، جبکہ باقی سب کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ یہ ہو کیا رہا ہے۔ میرے خیال سے ان سب نے آپ کے ساتھ کوئی پرینک کیا ہوگا اور آپ نے اسے سچ سمجھ لیا۔ تبھی احتشام معاملہ فہم انداز میں شفق سے گویا ہوا۔ ایگزیکٹلی، ہم نے پرینک کیا تھا۔ فرحاد نے فوری اس کی بھرپور تصدیق کی، کیونکہ اس سے بہتر شیلٹر اور کوئی نہیں مل سکتا تھا۔ ہاں پرینک تھا بھابھی، آپ پریشان نہ ہو، وہ پرینک تھا۔ احمد اور رمیز نے بھی زور و شور سے تائید کرتے ہوئے تسلی کرائی۔ لیکن میری گاڑی پر ڈینٹ مارنے والی بات تو پرینک نہیں تھی نا؟ جہاں زیب کی سوئی وہیں اٹک گئی تھی، اور ان تینوں کی سانس بھی۔ اس کا ذمہ دار یہ ہے کیونکہ بائک یہ چلا رہا تھا۔ آپ کو جو بھی حساب کتاب کرنا ہے اس سے کیجیے۔ احمد اور رمیز نے فوری فرحاد کی جانب انگلی اٹھائی، جس سے بمشکل حلق میں بنتا تھوک نکلا۔ میں ذرا بھی آیا، مجھے زینب بلا رہی ہے۔ جہاں زیب کی خوخار نظروں کی تاب نہ لاتے ہوئے فرحاد فوری بہانہ بنا کر وہاں سے کھسک گیا، جبکہ احمد اور رمیز کی حالت یوں تھی کہ جان بچی تو لاکھوں پائے۔ تم لوگ تھوڑی دیر اور رک جاؤ نا یار، ابھی تو ہم لوگوں نے ڈھیر ساری باتیں بھی نہیں کی۔ دعوت کے اختتام پذیر ہونے کے بعد اب سب مہمان رخصت ہو رہے تھے جب فرحاد نے دونوں کو ایک کنارے پر روک لیا۔ ہاں تو بعد میں فرصت سے تو گھر آ جانا، پھر ماموں کے ہوٹل پر ٹھہر کر چائے پئیں گے اور دیر تک باتیں کریں گے۔ احمد نے بیچ کی راہ نکالی۔ ہاں تو ابھی چلتے ہیں نا ہوٹل؟ فرحاد نے ایک دم پرجوشی سے خیال ظاہر کیا۔ پاگل ہو گیا ہے، ابھی کیسے جائیں گے؟ عائشہ اور شفق بھی ہمارے ساتھ ہیں، اور تیری وائف؟ رمیز نے دھیان دلایا۔ عائشہ اور شفق کو جہاں زیب کے ساتھ اس کی گاڑی میں بھیج دو، زینب بھی باقی فیملی کے ساتھ کوسٹر میں چلی جائے گی، اور اپن تینوں تھوڑی دیر پرانی یادیں تازہ کرنے چلتے ہیں۔ فرحاد نے چٹکیوں میں مسئلہ حل کیا تو دونوں سوچ میں پڑ گئے۔
वैसे ये बाइक किसे मांग कर लाए तू अहमर? बाइक चलाते फरहाद ने पूछा। अबे ओ, मांग कर नहीं लाया, मैंने खुद खरीदी अपनी मेहनत की कमाई से। उसके पीछे बैठे अहमर ने फौरन तस्दीक की, जबकि अहमर के पीछे रमीज़ बैठा था। तीनों उसी तरह बाइक पर सवार थे जैसे यूनिवर्सिटी के टाइम पर सवार होकर कभी लेट हो जाने पर बाइक भगाते अंधाधुंध यूनिवर्सिटी पहुंचने की जल्दी में होते थे, तो कभी हर तरह की फिक्र से आज़ाद ख्वाह मख्वाह सड़कें नापने निकल जाते थे। वैसे रमीज़, मैं एक बात सोच रहा था। फरहाद अचानक गोया हुआ। कौन सी बात? उसने भी जानना चाहा। देख, तेरी फुप्पो जहांजेब की बीवी हैं और जहांजेब की बहन तेरी बीवी है, तो तू जहांजेब को क्या कहकर लोगों से मुतारुफ करवाता है? साला या फुप्पा? फरहाद ने हिसाब लगाते हुए आखिर में शरारत से छेड़ा और फिर अहमद के साथ ताली मारकर हंसने लगा, तो वो दोनों को घूर कर रह गया। अबे वो छोड़, असल मज़ा तो तब आएगा जब इनके बच्चे होंगे। जहांजेब के बच्चे इसको क्या बोलेंगे? रमीज़ भाई या फूफा? और उसके बच्चे जहांजेब को क्या बोलेंगे? मामू या दादा? क्योंकि फुप्पो की हैसियत से महरमा भाभी उनकी रिश्ते की दादी होंगी ना। अहमद ने मज़ीद टेढ़ा हिसाब लगाते हुए सवाल किया और दोनों फिर ताली मारकर हंसने लगे। हादी सामने देख, रमीज़ ने अचानक फरहाद को कहा, जो गर्दन मोड़कर अहमद के साथ हंसने में मसरूफ़ था। और जब तक वो संभल पाया तब तक बाइक सामने रुकी सफ़ेद मीरा कार को हिट कर चुकी थी। ये तसादम होते ही ड्राइविंग सीट से गाड़ी का मालिक बाहर आया, जो कि और कोई नहीं बल्कि जहांजेब था, जबकि गाड़ी की खिड़कियों से महरमा, शफक, आयशा और हमना भी सर बाहर निकाल चुकी थीं। लो बस, हो गई पुरानी यादें ताज़ा। रमीज़ ने बेबसी से उन्हें इतला दी, जो जहांजेब को अपनी तरफ आता देख कर सकते में आ गए थे, क्योंकि अब वो इन्हें किसी सूरत नुकसान पूरा किए बिना नहीं छोड़ने वाला था, जिन्होंने एक अरसे से उसकी नाक में। जी दोस्तों, तो बिलाखिर मेरे सामने वाली खिड़की का इख्तिताम हुआ। आपको तो ये नावल यकीनन पसंद आया ही होगा, लेकिन इस नावल की जो राइटर हैं फरियाद खान, कुछ बातें उनके दिल की भी उन्होंने हमारे साथ शेयर की हैं, जो मैं उन्हीं की ज़बानी आपको सुना रही हूँ। अभी अभी जिस कहानी के अख्तिताम पर आपके लबों पर प्यारी सी मुस्कान है, ऐसी ही मुस्कुराहट इसके आगाज़ में भी उभरी होगी और कहीं कहीं तो शायद बेसाख्ता कह के भी उमड़ आया होगा। अगर ऐसा हुआ तो मैं समझूंगी मैं आप लोगों को अपने लफ्ज़ों से गुदगुदाने में कामयाब रही। और इन सब के अलावा कई मुकामात पर शायद आप लोगों को मुझसे शिकायत भी हुई होंगी कि मैंने ऐसा क्यों किया, वैसा क्यों किया। जैसा कि सब समझ रहे थे, शफक जहांजेब के साथ होगी, यशफा फरहाद के, आयशा अहमद के और हमना रमीज़ के साथ। मगर मैंने सारी तरतीबें उलट दी। मैंने ऐसा क्यों किया? ये समझाने के लिए कि देखें आपका दिमाग कितना जल्दबाज है। ये ज़्यादा दूरंदेश नहीं है, ये हर पहलू पर नहीं सोचता। इसे बस जो अच्छा लगता है ये चाहता है कि सब वैसा ही हो जाए। ये कभी सोचने की जहमत नहीं करता कि अगर सब वैसा हो गया तो क्या वाकई ये अच्छा होगा। ये बस फैंटेसी में गुम हो जाता है, हकीकत के फैक्ट्स एंड फिगर नहीं देखता। और ऐसा इसीलिए होता है कि आपने अपने दिमाग को एक ही पैटर्न पर सोचने का आदी बनाया हुआ है, और ये आदत लगी है मूवीज़ और नॉवेल्स से, जिनमें सिर्फ एक यही पहलू होता है कि लड़का लड़की मिले, प्यार हुआ, बीच में विलन आए, उन्हें हराया, शादी हुई और हंसी खुशी रहने लगे। कभी सोचने की कोशिश की है कि कॉलेज कॉरिडोर में टकरा कर, पार्टी में मिलकर, ट्रेन में मिलकर या खिड़की पर देखकर हीरो हीरोइन को जो हो जाता है वो वाकई प्यार होता भी है, या फरहाद और यशफा जैसी वक्ती उनसियत होती है? अपने जहन में एक ऐसा शख्स लाएं जो हकीकत में आपकी ज़िंदगी में मौजूद है, लेकिन आप उसे ख़ास पसंद नहीं करते हैं। अब फ़र्ज़ करें किसी ने आपको उस शख्स के साथ सारी उम्र के लिए कमरे में कैद कर दिया है। वो शख्स इंतहा का बातूनी है और बोले जा रहा है। क्या आप उसके साथ खुश रह पाएंगे? क्या आप उसकी हरकत को क्यूट कहकर उस पर प्यार निछावर कर पाएंगे? नहीं ना। तो फिर ये क्यों चाहने लगे थे कि जहांजेब शफक के साथ ऐसे ही रहे, हालांकि वो उसकी पसंद नहीं थी, क्योंकि वो उसके मिजाज की नहीं थी। ऐसा सिर्फ 1-2 घंटे की फिल्म या 1000 पेजेस के नावल में तो हो सकता है। असल ज़िंदगी में ये नामुमकिन की हद तक मुश्किल है कि आपको खुद से यकसर मुख्तलिफ शख्स से मोहब्बत हो जाए।
इस तरह की मोहब्बत सिर्फ 100 में से 10% लोगों को होती है। बाकी 90% को सिर्फ वक्ती कशिश हो सकती है, जो इतनी ताकतवर नहीं होती कि ज़िंदगी भर आपको इससे बांध कर रखे। अगर आप खामोश तबा हैं तो बहुत जल्द उसकी बातों से उकता जाएंगे, और अगर आप बातूनी हैं तो बहुत जल्द उसकी खामोशी से बेजार हो जाएंगे। इसीलिए ट्रेंड्स, लव कोटेशंस और फैंटेसी को फॉलो करने के बजाय हर पहलू पर सोचकर अपने लिए इंतखाब करें, क्योंकि आपकी ज़िंदगी कोई 2 घंटे की फिल्म या 1000 पेजेस का नॉवल नहीं है। यह आखिरी सांस तक का मुआहदा होता है, जिसमें अगर आयशा जैसी को अहमर के साथ और रमीज़ जैसे को शफक के साथ बांध दिया जाए तो ये लोग सिर्फ एक साथ ज़िंदगी गुजारेंगे, उसे कभी जी नहीं सकेंगे। टीचर और स्टूडेंट दुनिया के चंद मुकद्दस तरीन रिश्तों में से एक रिश्ता, जिसका तकद्दुस कुछ फैंटेसी बेस्ड नॉवेल्स और मूवीज़ ने इतनी बुरी तरह पामाल किया है कि अब खुद टीचर और स्टूडेंट की नज़रों में भी एक दूसरे के लिए वो इज़्ज़त नहीं रही, बल्कि वो दोनों भी एक दूसरे को टटोलती हुई दिलचस्प निगाहों से देखते हैं कि कहीं मेरी वो स्टूडेंट फ़लाँ मूवी की तरह मेरी हीरोइन तो नहीं, या कहीं मेरे टीचर फ़लाँ नॉवेल की तरह मेरे हीरो तो नहीं। जब जहनों में ऐसी सोच पलना शुरू हो जाएगी तो फिर कैसे उनकी जगह बाकी रहेगी? कैसे तालीमी इदारों में मुल्क के वो मेहमान तैयार होंगे जिन्हें मुस्तकबिल में ये वतन संभालना है? ऐसे ही हमना और रमीज़ के साथ फ्रेम में आते ही सबको बेचैनी शुरू हो गई होगी कि कब इनकी टीचर स्टूडेंट वाली लव स्टोरी शुरू होगी। सबने बस फौरी रमीज़ को उसका हीरो बना दिया, जो आगे बढ़कर कहेगा कि मैं इस माजूरी के साथ उसे अपनाऊंगा, और फिर सारी ज़िंदगी वो उसे बाहों में लेकर घूमेगा। किसी ने ये नहीं सोचा कि ये गलत है। उनकी उम्रों के दरमियान बहुत फ़र्क है, उनका रिश्ता बहुत तकद्दुस वाला है। हम ना बिना किसी हीरो के भी तो एक स्ट्रॉन्ग लड़की की तरह रह सकती है। हकीकी ज़िंदगी में ऐसे कितने केसेस देखे हैं आपने, जिसमें किसी भी तरह की डिसेबिलिटी का शिकार लड़की की ज़िंदगी में एक हैंडसम हीरो आता है और फिर उसे हाथ का छाला बनाकर रखता है। शायद 0.01% देखे हों, लेकिन ऐसे केसेस कितने देखे हैं जिनमें लड़की को कोई अपनाने आगे नहीं बढ़ता और वो खुद को एक बेकार शय समझकर डिप्रेशन में चली जाती है। शायद 99.09% देखे होंगे। तो हमें किस चीज़ की ज़रूरत है? किसी हीरो का इंतज़ार करने की या खुद अपना हीरो बनने की? हमें ज़रूरत है हमना की तरह इस बात पर पुख्ता यकीन करने की कि अल्लाह है हमारे साथ। जिस अल्लाह ने दुनिया में यह आजमाइश दी है वो आखिरत में उसका अजर भी देगा। मगर अफसोस, आखिरत पर हमारा ईमान सिर्फ ईमान मुजम्मिल पढ़ने तक है, वरना हर वक्त बस जहन में ये ही शिकवा रहता है कि मेरी ज़िंदगी में ही ये महरूमियाँ क्यों। जिस दिन ज़बान के साथ साथ जहन दिल भी इस बात पर पुख्ता ईमान ले आएंगे ना कि अल्लाह सब्र करने वालों का सिला ज़रूर देता है, चाहे दुनिया में दे या आखिरत में, उस दिन ज़िंदगी से सारे शिकवे ख़त्म हो जाएंगे। हम अक्सर ये सोचकर हसरत से आहें भरते हैं कि काश हमारी ज़िंदगी में भी नॉवेल, ड्रामा और मूवी की तरह कोई हीरो होता, मगर हम कभी ध्यान नहीं देते कि दर हकीकत हमारी ज़िंदगी में भी लविंग, केयरिंग, बहादुर हीरोज़ होते हैं। कभी जहांगीर जैसे बाप और भाई की महफूज पाबंदी में, कभी डांटने और रोकने टोकने वाली आयशा जैसी माँ या बहन की फ़िक्र में, कभी गलत राह पर चल पड़ने की वजह से लड़ने वाले रमीज़ जैसे दोस्त की हक बात में, कभी लड़ झगड़ कर अलग होने के बावजूद सबको पकड़कर वापस जोड़ने वाली अहमद जैसे दोस्त की तड़प में, कभी हर गलती मानकर माफ़ी मांग लेने वाले फरहाद जैसे दोस्त की शर्मिंदगी में। गर्ज की मोहब्बत, चाहत, उल्फत, दोस्ती सब अपनी जगह हैं, मगर हमारी नज़र टॉप फ्लोर पर बनी उस रोमांटिक लव स्टोरी वाली खिड़की पर से हटती ही नहीं है जो हमारी पहुंच से बहुत दूर है, और सर उठाकर उसे हसरत से तकने में हम इस कदर गुम हैं कि अपने ऐन सामने मौजूद इस खिड़की पर तवज्जो नहीं देते हैं जहाँ से हकीकी रिश्तों की मोहब्बत पाश ठंडी हवा हमें छूने आती है। लिहाजा कब से जो सर ऊपर किए इस हासिल टॉप फ्लोर वाली खिड़की को घूरे जा रहे हैं, वहाँ से निगाहें हटाकर सर नीचे कीजिए, गर्दन को थोड़ा सुकून दीजिए
छोड़ दीजिए ये इंतज़ार करना कि अभी वो खिड़की खुलेगी और यूनानी देवताओं सा हुस्न रखने वाला कोई रोमांटिक हीरो आप पर दिल हार कर आपको अपनी रानी बनाकर ले जाएगा। अपनी खूबसूरत ज़िंदगी को किसी बेमंतक नॉवल या मूवी से कंपेयर करना छोड़ दें, और जब भी कुछ ऐसा देखकर या पढ़कर आपका दिल हसरत से कहे कि काश मेरी ज़िंदगी में भी ऐसा कोई कदर करने वाला होता, तो ऊपर वाली बंद खिड़की को तकने की बजाय अपने दिल को जवाब दीजिएगा कि हाँ, ऐसे बहुत से लोग हैं ना मेरे पास भी। दिल पूछेगा कहाँ हैं, तो मुस्कुरा कर उसे बताइएगा कि मेरे सामने वाली खिड़की में। फरियाल खान। तो जनाब, कैसा लगा आपको फरियाल खान का ये मैसेज? यकीनन पसंद आया होगा, इस पर गौर ज़रूर कीजिएगा और जुड़े रहिएगा क्लासिक एंटरटेनमेंट चैनल के साथ, जहाँ बहुत जल्द हम नए नए नॉवेल्स आपके लिए लेकर आएंगे। टिल देन टेक केयर एंड अल्लाह हाफ़िज़।